ارے
رکتا نہیں ہے سینے سے جو خون ہے رواں اے لال یہ بتا دو کہ کس جا لگی سنا اپنی ریاض تو تم کو سنا لگی ہے اور زخمی ہوا حسین آنکھیں جو تم چراتے ہو دل چھوڑتے ہیں ہم توڑتے ہیں ہم اے شیر کبریا مجھے قوت عطا کرے لاشے جہاں اٹھانے کی ہمت عطا کرے آنکھوں کا نور لے گئی نور نظر کی لا وزنی ہے میرے پسر کی لاش قاصد کھڑا ہے پہلو میں اے لال دیکھ لو سہرا دعائیں دیتی ہے آمین تو کہو رکھتا ہوں خط بولا صرف دل بر جواب دو اکبر جواب دو اولاد پہ جب آتا ہے اٹھارواں برات ہر خوشیاں سمیٹ لاتا ہے اٹھارواں برات دولہا سے آپ لگتے تھے ہر ایک لباس اپنے لہو میں سنورنے کے دن نہ تھے اکبر جوان ابھی تیرے مرنے کے دن نہ تھے یہاں میرا ہرگی رہتا یہاں میرا پاس
ایک مرتبہ مولا نے دیکھا کیا دیکھا
I'm
ये मेरे के साथ
ستم گر ہے اور بالی سکینہ ہے بے کوڑو کفن رن میں یہ کیس کا جنازہ ہے بے کوڑو کفن رن میں یہ کیس کا جنازہ ہے دن رات تصور میں ایک کوک جلی ماں کے شہزادہ
افضل کربلا کا شہزادہ جاتا ہے سوئے مقتل کربلا کا شہزادہ سلمان Thank you.
Thank you.
بیمار کھڑی ہائے میرا گھر وچ روب بیمار